السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد محترم ناظرین ہمارے یوٹیوب چینل روحانی عمل میں میں سید اظہر الدین حسینی آپ تمام کا خیر مقدم کرتا ہوں اگر کسی شخص پر دیوانہ پن طاری ہو چکا ہو اور جنون کی بیماری ہو تو ایسے مریض کے لیے جہاں بہت ساری ادوات کا استعمال کیا جاتا ہے اسے شوق وغیرہ لگایا جاتا ہے اسی کے ساتھ اس عمل کو 41 روز تک کے بغیر ناگا کرے انشاءاللہ العزیز 41 روز میں وہ کامل طور پر شفا یاب ہو جائیں گا آپ کو کرنا یہ ہے کہ مریض کے کان میں جس کو پاگل پن یا جنون کا دورہ پڑتا ہے اس کے کان میں 41 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پھونکنا ہے یہ عمل 41 دن تک کے کرنا ہے انشاءاللہ 41 روز میں مریض کامل طور پر شفا یاب ہو جائیں گا آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی ضرور کمنٹ کریں پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں دیجیے آپ کی اس خادم کو اجازت پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ فی امان اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ